कुरानी आयत पीर साहब लिख देते हैं तो शिफा मिल जाती है और बरकत आ जाती है। पीर के लिखने से बरकत आ गई है, और पूरा कुरान घर में पढ़ा है, उससे बरकत नहीं आई। आपने एक दफा कहा, आपके नबी का वादा है जिसने भी अल्लाह का जिक्र किया अल्लाह उसका जिक्र जरूर करेगा। यकीन नहीं है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आप अल्लाह का जब जिक्र करते हैं, ये तस्बीह तहलील ये शहद की मक्खियों की बिनबिनाहट की तरह अरश के इर्द गिर्द चक्कर खाती है और आपको याद कराती है कि फलां शख्स ने इतने बज के इतने बजे आपका जिक्र किया, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भी उसका जिक्र फरमाते हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे को याद रखते हैं जो बंदा अल्लाह रब्बुल इज्जत को याद रखता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, आपने कहा सीरू हादा जुमदान सबकल मुफर्रिदून वमल मुफर्रिदून या रसूल अल्लाह। रसूलुल्लाह ने कहा चलो चलो ये जुमदान पहाड़ आ गया, मुफर्रिदून सबकत ले गए। साहबा ने पूछा वमल मुफर्रिदून, मुफर्रिदून से क्या मुराद है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अज़्ज़ाकिरून अल्लाह कसीरम वज़्ज़ाकिरात, अल्लाह का कसरत से जिक्र करने वाले और अल्लाह का कसरत से जिक्र करने वालियां दुनिया में हर मखलूक पे सबकत ले गई, हर मखलूक पे सबकत ले गई अल्लाह का जिक्र करने से। अल्लाह का बंदा जिक्र करे तो हर मखलूक पर। अच्छा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन बाहर निकले और ये सैयदना अमीर मुआविया की शान के ऊपर दलालत भी करती है हदीस, और पूछा तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? कहा अल्लाह का जिक्र कर रहे हो। और क्या कर रहे हो? आपकी बासत का तज़किरा कर रहे हैं, आपकी नबूवत का जिक्र कर रहे हैं। अच्छा, कसम खा के कहो तुम यही बातें कर रहे हो। साहबा ने कसम खा ली, सच्चे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैंने तुमसे कसम वैसे नहीं उठवाई, या मुझे ये शक नहीं था तुम झूठ बोल रहे हो, लेकिन इससे मफहूम ये जाहिर करता है कि लेकिन इजाब था, आसमान से जिब्रील अमीन आए थे और उन्होंने मुझे आके बताया था कि ये जो बाहर सहाबा की मजलिस लगी हुई है ना, जहां पे अल्लाह का जिक्र हो रहा है और रसूलुल्लाह की बासत का तज़किरा हो रहा है और रसूलुल्लाह के नबूवत के खसाइल और खसाइस का जिक्र हो रहा है, इस मजलिस को लेकर अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने फरिश्तों के पास इस मजलिस का सिर्फ जिक्र नहीं फरमा रहे, इस मजलिस पे फख्र फरमा रहे हैं। और इस मजलिस में सैयदना अमीर मुआविया भी शामिल हैं। और सैयदना अमीर मुआविया की ये जो हदीस है, उस आप बताइए और कोई भी हदीस ना हो, ये जो साहबा की एक छोटी सी टोली बैठी है, इनके ऊपर अल्लाह ताला फख्र फरमा रहा है। तो किसी सहाबी पे जब अल्लाह फख्र फरमाए, उस सहाबी के बारे में जुबान दराजी करना जायज हो सकता है, दुरुस्त हो सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने स्पेशल चंद फरिश्ते मुकर्रर किए, मैं फरिश्तों को मुकर्रर किया हुआ है जो जमीन के ऊपर सैर करते हैं, तवाफ करते हैं, फिरते हैं। क्या करने के लिए? सिर्फ अल्लाह के जिक्र की मजलिसों को ढूंढने के लिए। ऐ अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में दाखिल फरमा, जहन्नुम से महफूज फरमा। वो हर उस मजलिस में आते हैं जहां पे अल्लाह का जिक्र हो रहा हो, नंबर एक बात, जन्नत का जिक्र हो रहा हो, जहन्नुम का जिक्र हो रहा हो, इस अंदाज में कि बंदे कह रहे हो अल्लाह हमें जन्नत दे दे, और बंदे कह रहे हो अल्लाह हमें जहन्नुम से महफूज फरमाए, और कह रहे हो अल्लाह अकबर, अल्लाह तू ही बड़ा। ये सही हदीस के अल्फाज है। और फरिश्तों को जब ऐसी मजलिस मिल जाती है, उसके करीब हो जाते हैं, कान लगा के बैठ जाते हैं, सुनते हैं सुनते हैं सुनते हैं। अल्लाह फिर फरिश्तों को बुलाता है, हाँ जी मजलिस मिली थी उस तरह की? बंदे कहते हैं जी मिली थी। मेरे बंदे क्या कह रहे थे? बंदे आपकी बड़ाई बयान कर रहे थे। उनमें से बैठे हुए हर शख्स ने कहा कह दीजिए अल्लाह अकबर। हर शख्स ने कहा अल्लाह अकबर, बैठे हुए थे आपकी बड़ाई को बयान कर रहे। उन्होंने मुझे देखा नहीं, अगर मैं उनके ऊपर अपनी जात को जाहिर कर दूं अल्लाह फिर तो आपकी बड़ाई हर वक्त बयान करते रहे, आपको कभी भूले ही ना। और क्या कहते थे? आपसे जन्नत के तलबगार है। जन्नत देखी है? अगर देखी होती तो हर वक्त ही तलब करते रहते, बगैर देखे तलब कर रहे थे। अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में दाखिल फरमाए। और क्या कहते थे? जहन्नुम से पनाह मांग रहे थे। जहन्नुम देखी है? नहीं। अगर जहन्नुम देख ली होती, अगर जहन्नुम देख लेते तो हर वक्त सिर्फ उसी से पनाह मांगते रहते। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन फरिश्तों को गवाह बना के कहेंगे, ऐ फरिश्तों गवाह रहो, मैंने उस मजलिस में शरीक हर शख्स के ऊपर जहन्नुम की आग को हराम कर दिया। बताइए फिर क्यों ना हर मजलिस में ये तीन काम तो कम से कम होने चाहिए कि एक अल्लाह का जिक्र, और अल्लाह का जिक्र तो जाहिर है दुरूस में होता है, लेकिन दो बातें इस हदीस से पता लगती हैं कि हर मजलिस में अल्लाह से जन्नत जरूर मांगनी चाहिए और हर मजलिस में अल्लाह से जहन्नुम से पनाह भी मांगनी चाहिए। और यही इस दफा जो आपको लेक्चर दिए उनका खुलासा भी यही है कि हर रोज उठिए,
اور ہر روز کم از کم 3 مرتبہ جہنم سے پناہ مانگیے، اور ہر روز کم از کم 3 مرتبہ جنت کی خواہش کیجیے، اور کوشش یہ کیجیے 5 مرتبہ نماز پڑھنی ہے، 5 مرتبہ ہو جائے، لیکن 3 مرتبہ تو کم از کم آپ نے یہ کوشش کرنی ہے۔ اور اپنی مجلس جب بھی ذکر کی بنائیں جہاں پہ رسول اللہ قرآن حدیث کی بات ہو، وہاں پہ یہ 3 جملے کہنے میں کتنا وقت لگتا ہے۔ اللہ کی قسم ایسی مجلس کا ہر گناہ معاف ہو جاتا ہے، اور یہ مجلس اللہ کل قیامت کے دن جنت الفردوس میں بپا کریں گے۔ اللہ رب العزت ہماری بھی اس مجلس کو جنت الفردوس میں بپا فرما۔ قرآن پاک کے ہی اسی ذکر کے حوالے سے بعض فضائل آپ نے پہلے سنے ہوئے ہیں، اور بعض ایسے ہیں جو نہایت اہمیت کے حامل ہیں۔ ایک چیپٹر جمعے میں بیان کیا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاء، یہ قرآن پاک کتاب شفا ہے۔ ظاہر ہے جمعے میں بہت لمبا چوڑا وقت تو نہیں ہوتا کہ ان باتوں کا احاطہ کیا جائے، لیکن قرآن پاک میں جو سب سے زیادہ جس کا ابتدائیہ جمعے میں بیان کیا، سب سے پہلی سورت کون سی ہے؟ سورت فاتحہ، اور سب سے زیادہ شفا کے حوالے سے یہ سورت مجرب ہے، یعنی ابتدائے قرآن ہی سورت فاتحہ سے ہو رہی ہے، اور شفا کی ابتدا بھی سمجھے سورت فاتحہ سے ہو رہی ہے۔ اور آپ کے سامنے وہ وظیفہ رکھا کہ کینسر کے مریض بھی 41 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھنے سے شفا یاب ہوئے فجر کے بعد 41 دن تک۔ اور صحیح حدیث کیا؟ 2 حدیثیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، لیکن میرے بھائیوں یہ بات آئی ہے ضمنی طور پہ تو یہ سمجھ لیجئے کہ یہ قرآن پاک بھی پڑھنے سے شفا ملنی ہے، لٹکانے سے نہیں ملنی۔ تو بندہ زمزم لٹکا کے پھرنا شروع کر دے، کلونجی لٹکا کے، شہد لٹکا کے پھرنا شروع کر دے کہ رسول اللہ نے کہا ان میں شفا ہے، ان میں شفا ہے، تو کیا زمزم لٹکانے سے شفا ملے گی کہ پینے سے؟ شہد لٹکانے سے ملے گی کہ پینے سے؟ کلونجی کھانے سے ملے گی کہ کلونجی کی پڑیا باندھنے سے مل جائے گی؟ تو اللہ کے بندو، یہ قرآن پاک بھی لٹکانے سے نہیں شفا ملنی، اس کو بھی پڑھنے سے ملنی ہے۔ آگے سے ہمیں دلائل دیتے ہیں جی قرآن، آپ مولوی جو ہے نا یہ لٹکانے کے بڑے خلاف ہیں، تویزات کے خامخواہ خلاف ہیں، تویز کے اندر تو قرآنی آیت لکھی ہوتی ہے۔ اچھا جی، قرآنی آیت پیر صاحب لکھ دیتے ہیں تو شفا مل جاتی ہے اور برکت آ جاتی ہے۔ پیر نے کہا، یہ میں آپ کو ایک عینی حقیقت بتا رہا ہوں، آپ کے ساتھ بھی یہ واقعہ، اللہ کے بندے تویز نہ لٹکا پڑھ، وہ یار اس میں نے کھول کے دیکھا قرآنی آیت لکھی تھی۔ اچھا، پیر قرآن کی ایک آیت لکھے، سرانے کے نیچے جا کے رکھ دو، برکتوں کا نزول ہو جائے گا، گھر میں رکھ دو، برکتوں کا نزول ہو جائے گا۔ گھر جاؤ، الماری کھولو، 10 قرآن پڑھے ہیں، پورے قرآن، ایک آیت نہیں۔ اگر حالی رکھنے سے برکتیں آنی ہیں تو گھروں میں تو قرآن کے انبار لگے ہوئے ہیں، ان سے کیوں نہیں برکتیں آ رہی؟ الماری کون سا گھر ہے مسلمانوں کا جہاں پہ قرآن نہیں پڑھا ہے؟ کوئی ایک ایسا بندہ ہو یہاں پہ بیٹھا جس کے گھر قرآن نہ ہو؟ بھائی قرآن تو ہر گھر میں موجود ہے اور پورا موجود ہے، ایک تویز اور ایک آیت تھوڑی ہے۔ پیر کے لکھنے سے برکت آ گئی ہے اور پورا قرآن گھر میں پڑھا ہے، اس سے برکت نہیں آئی؟ عقل کے اوپر بھی تو پھر پردہ ہے نا، پڑھنے سے آنی ہے۔ اور سعید خدری کی جو حدیث ہے اس کے اندر بھی یہی مفہوم بیان ہوا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابی گئے، انہوں نے قبیلے والوں نے ان کی ضیافت نہ کی، خدمت نہ کی، خاطر نہ کی۔ اتفاق یہ ہوا کہ ان کے سردار کو زہریلی شے نے ڈس لیا، بعض روایات میں بچھو کا ذکر، بعد میں سانپ کا، ایک زہریلے جانور نے ڈس لیا۔ اب وہ جب ڈسا گیا تو انہوں نے کہا تم میں سے کوئی رقیہ کرنے والا ہے؟ اس دور میں منتر کہا کرتے تھے، رقیہ شریعہ تو اب قرآن پاک اور حدیث اور ان کو کہتے ہیں، تو منتر ہے، کوئی دم کرنے والی چیز ہے؟ کہا ہاں ہے۔ صحابی کا یہ اجتہاد ہے، ابھی رسول اللہ کے سامنے پیش نہیں ہوا، لیکن صحابہ کیونکہ ان کو پتا قرآن پورے کا پورا شفا ہے، انہوں نے کہا ہے میرے پاس ایک چیز، اور صحابی نے عدد بھی خود مقرر کیا، 7 مرتبہ ایک روایت میں سورت فاتحہ پڑھ کے پھونک ماری، زہر کا اثر اسی وقت غائب ہو گیا۔ انہوں نے تحفے میں بکریہ دی، معاوضہ جو طے ہوا تھا وہ عطا کیا۔ اب جب معاوضہ لے لیا تو اختلاف ذہن میں آ گیا کہ پتہ نہیں یہ معاوضہ لینا جائز بھی ہے، علاج کے پیسے قرآن پاک کے ذریعے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مقدمہ لے کے گئے۔ یہاں پہ بہت سے مسائل نکلتے ہیں، محدثین نے اس حدیث ایک سے بہت سے مسائل نکالے، ان میں سے ایک یہ مسئلہ بھی ہے، کچھ لوگ ہاں مہاں عدد پہ اعتراض کرتے ہیں۔ عدد پہ اعتراض کرنا جائز اور درست نہیں ہے۔ عدد مجربات اور تجربے کی روشنی میں ہوتا ہے، جیسے ڈاکٹر کہتا ہے کہ 1 گولی کھا لو، 2 گولی کھا لو، 3 گولی کھا لو، کسی کو 10 20 گولیاں کھا کے آرام نہیں آتا۔ تو یہ جو راکی ہوتا ہے، دم کرنے والا، کسی کو 7 مرتبہ پڑھ دے شفا مل جاتی ہے، کسی کو 14 21 مجربات ہوتے ہیں، تجربہ ہوتا ہے کہ کتنی دفعہ کم از کم پڑھنے سے شفا ملنی ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس باب میں واضح حدیث موجود ہے کہ جب تک شرک نہ ہو کسی شے میں، دم میں، علاج میں، ہر وہ علاج جائز ہے جس میں شرک موجود نہیں۔ اسی لیے یہ علاج کا باب مفتوح ہے، جو آپ ڈاکٹروں سے گولیاں، ڈرپیں وغیرہ، ٹیکے، انجیکشن لگاتے ہیں، یہ سارے جائز ہیں کیونکہ ان میں شرک موجود نہیں ہے۔
تو جب تک شرک نہ ہو تو عدد کا تعین شرک نہیں ہے، بلکہ یہاں پہ صحابی نے خود عدد کا تعین کیا، رسول اللہ کے سامنے جا کے پیش کی پوری بات، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانا شروع ہو گئے اور کہا اس میں میرا بھی حصہ نکالو. یعنی اتنی پقیدہ کمائی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اپنا حصہ مانگا، چاہے مذاخن چاہے لطافت طبع کے لیے مانگا، لیکن بات تو ثابت ہوگی. اور دوسری حدیث میں تو واضح طور پہ ہے، جہاں پہ ایک شخص آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے کہنے لگا کہ فلاں شخص دیوانہ تھا، مجنون تھا. عقل، یہ یاد رکھیے گا، زہریلی شے ہو چاہے کینسر ہی کیوں نہ ہو، زہریلی اشیاء جسم کی جتنی بھی ہیں، زہر آلود جو جسم کو کرتی ہیں، ان کے لیے سورۃ فاتحہ میں شفا موجود